السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ڈیئر ناظرین کرام، امید ہے خیر وافیت سے ہوں گے۔ میں محمد جنید خان، آپ دیکھ رہے ہیں بیٹ بندو۔ تو دوستو، آج بات کرتے ہیں پاکستان کے مشہور جناب نیوز پر کام کرنے والے وسیم بادامی کی۔ جناب وسیم بادامی جو ہے رمضان ٹرانسمیشن کے دوران وسیم بادامی کس زخمی ہوئی جناب، اس کی صورت حال آپ بتاتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ اس مرتبہ رمضان ٹرانسمیشن کو کسی کی نظر لگ گئی ہے۔ رمضان کے شروع میں آنے والی ٹرانسمیشن میں کبھی شائستہ لودھی گر گئیں تو کبھی اعجاز اسلم کا کرتا پھٹ گیا، لیکن کل افطار ٹرانسمیشن کے دوران وسیم بادامی کا ہاتھ کٹ گیا۔ ان کے ہاتھ میں 5 ٹانکے آئے اور ساتھ ہی اقرال حسن کی کلائی پر چلتا ہوا پنکھا لگ گیا، لیکن پھر بھی اقرال حسن وسیم بادامی نے ٹرانسمیشن کو جاری رکھا۔ یہ ثابت کر دکھایا کہ مشکلات سب کے ساتھ ہوتی ہیں، بس سنبھالنے کا طریقہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ کل سے سوشل میڈیا پر وسیم بادامی کی ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں، جن میں دکھایا جا سکتا ہے کہ وہ شو کے سیٹ پر ایک صوفے پر لیٹے ہوئے ہیں۔ ان کے ہاتھ سے بری طرح خون بہہ رہا ہے، ڈاکٹر ان کے ہاتھ پر ٹانکے لگا رہے ہیں، وہ درد سے تڑپ رہا ہے۔ وسیم بادامی اپنی ویڈیو میں بتاتے ہیں کہ کوکنگ کا سیگمنٹ چل رہا تھا، اقرال بھائی نے مجھے کہا کہ آئل کا پیکٹ کھول دو، اب چونکہ مجھے یہ کام کرنا نہیں آتا، مجھے ان کو منع کر دینا چاہیے تھا یا شیف میں سے مدد لے لینی چاہیے تھی، لیکن وہ بھی اپنے کام میں مصروف تھی، لہٰذا میں نے ایک چھری کی مدد سے اس پیکٹ کو کھولنے کی کوشش کی۔ میرے ایک ہاتھ میں چھری تھی اور دوسرے ہاتھ میں آئل کا پیکٹ تھا۔ میں نے تیزی سے چھری جب پیکٹ میں لگانے کی کوشش کی تاکہ وہ کھل جائے، تو وہ چھری پیکٹ میں نہیں لگی بلکہ میرے سیدھے ہاتھ پر لگ گئی، جس سے ایک دم تیزی سے خون کا فوارا نکلا اور خون اتنی تیزی سے نکلا کہ میں خود ہی ٹھہر گیا۔ لیکن میں نے اس وقت سیٹ سے بھاگنے کی کوشش کی کیونکہ کیمرے آن تھے اور ٹرانسمیشن بھی چل رہی تھی، لیکن پھر میری ٹیم نے مجھے پکڑا، مجھے لٹایا اور فوری سیٹ پر موجود طبی عملے نے میری پٹیاں کی۔ میرے ہاتھ پر 5 ٹانکے بھی آئے، لیکن اب میں ٹھیک ہوں۔ اب مجھے اس وقت پین کلر